बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज सोशल मीडिया देखते हुए एक बहुत अहम मतालबा या बयान मेरी नज़र से गुजरा। अगरचे वो बयान पाकिस्तान की एक मारूफ धरना पार्टी के जनरल सेक्रेटरी का था, जिसे पढ़कर मेरा ज़हन सोच में पड़ गया और मुझे यूं लगा कि ये लिखते वक्त उनसे एक गलती सरजद हुई है। पहले मैं ये बयान पढ़ता हूं और फिर मैं आपको उस गलती की निशानदेही करता हूं। उन्होंने लिखा, मलाला यूसुफजई हैज येट टू से एनीथिंग अबाउट द मैसेकर ऑफ द पैलेस्टीनियंस इन गाजा। यकीनन ये मतालबा दुरुस्त है, लेकिन मैंने देखा कि क्या मलाला यूसुफजई ने खामोशी इख्तियार की है? ऐसा हरगिज नहीं है। मलाला यूसुफजई के ट्विटर अकाउंट पे जाएं तो उसका एक बड़ा ज़बरदस्त बयान मौजूद है, और ये देखने के बाद जो बात मुझे समझ आई वो ये थी कि खुर्रम नवाज गंडापुर दरअसल ताहिर उल कादरी को शर्म दिलाना चाहते थे, लेकिन चूंकि वो ताहिर उल कादरी के मुलाजिम भी हैं और वो साबिक फौजी हैं, तो उन्होंने अपनी चालाकी का सहारा लेते हुए ताहिर उल कादरी की जगह मलाला यूसुफजई लिख दिया कि जब ताहिर उल कादरी इस बयान को पढ़ेगा तो बिल आखिर उसे शर्म आएगी। और उन्हें यह भी पता है कि मैं कई दिनों से ताहिर उल कादरी की सोई हुई गैरत को जगा रहा हूं, और ताहिर उल कादरी साहब ने एक मीटिंग भी की है और उस मीटिंग में मेरे इस मुतालबे का जिक्र हुआ, और उनसे बाकी लोगों ने भी कहा कि किबला हुजूर आप डरे नहीं, जिंदगी मौत का मालिक अल्लाह है, थोड़ी जुर्रत का मुजाहरा करें, पूरी दुनिया में हम किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं है। तो मैं ताहिर उल कादरी की नज़र हजरत इल्लामा इकबाल का ये शेर रखना चाहता हूं कि ये मिसरा लिख दिया किस शौख ने महराब मस्जिद पर, ये नादां गिर गए सजदों में जब वक्ते क़याम आया, चले मेरी गरीबी का तमाशा देखने वाले, वो महफिल उठ गई जिस दम तू मुझ तक दौरे जाम आया। अब वक्त गुजर गया है। अब अगर ताहिर उल कादरी ने कोई मुतालबा कर भी दिया तो वो बेईमानी होगा, इसलिए कि अब पूरी दुनिया से फलस्तीनियों के हक में आवाजें बुलंद होना शुरू हो गई हैं। बरतानवी लेबर पार्टी के सरबराह को तकरीर के दौरान बड़ी सख्त हजीमत का सामना करना पड़ा जब एहतजाज करते हुए एक नौजवान ने उनके ऊपर कुछ चीज़ें फेंकी और कहा कि आप इस्तीफ़ा दे दें, आप ह्यूमैनिटी और फ़लस्तीनियों के साथ रखे जाने वाले नारवा सलूक और जुल्म व बर्बरियत का अदराक नहीं कर सके और आपने कोई एम्पैथी शो नहीं की। और उससे पहले साबिक मेयर लूटन समीरा सलीम ने और उनके साथियों ने इज्तिमाई इस्तीफ़ा देकर लेबर पार्टी के मुंह पर एक तमाचा मारा, और उसके बाद बाकी मुख्तलिफ शहरों से भी जो है वो लेबर पार्टी की क़यादत ने और काउंसलर्स ने बड़ी तादाद में इस्तीफे दिए हैं। ये एक अलामत है कि बरतानिया में मुसलमान सोए नहीं हैं, उनका ज़मीर जाग रहा है। बड़ी तादाद में एहतजाज हुआ, जिसमें हैलीफैक्स से भी कई बसें गईं, मुख्तलिफ शहरों से लोगों ने उस भरपूर एहतजाज के अंदर हिस्सा लिया। उस सारे एहतजाज को देखें, उसमें जेरेमी कार्बन की स्पीच बहुत शानदार है। ये लेबर पार्टी के साबिक सरबराह हैं, इन्होंने खुले अल्फाज में कहा और मुतालबा किया कि इस दहशतगर्दी को बंद किया जाए, यह नाकाबिल कबूल है। और मैं उस मुजाहरे के अंदर शामिल बहुत सारे लोगों के सरों को देख रहा था, उनके चेहरों को शनाख्त कर रहा था, और फिर उनमें कोई एक बंदा ऐसा नहीं था जिसका तल्लुक ताहिर उल कादरी से हो, मिनाजुल कुरान से हो। बात यह है कि अगर ताहिर उल कादरी फिलिस्तीन के ऊपर जारी इस बमबारी के खिलाफ आवाज उठाए तो क्या बमबारी रुक जानी थी? बहुत सारे लोगों का यह सवाल है। बमबारी तो यकीनन नहीं रुकनी थी, लेकिन वो शख्स जिसका दावा है कि वो इक़वाम मुत्तहिदा में मुसलमानों का तर्जमान है और उसने इसके ऊपर जश्न मनाया और बड़ी बड़ी मुबारकबादें ली,
اور اس کا دعویٰ ہے کہ وہ دنیا کے پتہ نہیں 90 یا 5090 ممالک کے اندر اس کی تنظیمات ہیں، تو اس کا خاموش رہنا تاریخ کے اندر یہ رقم ہوگا کہ جہاں ایک طرف مسلمان فلسطینیوں کے ساتھ تھے، وہاں بڑی تعداد میں ایک تحریک تھی جس کا نام منہاج القرآن تھا، اس کا سربراہ اور اس کو ماننے والے وہ اسرائیلی موقف کے ساتھ تھے۔ انہوں نے اس ظلم و بربریت کے خلاف آواز نہ اٹھا کے ثابت کیا کہ وہ فلسطینیوں کے موقف کو صحیح نہیں مانتے، وہ اس جد و جہد جو آزادی کی جد و جہد ہے اس کے ساتھ نہیں ہے، وہ ظالم اور جابر صہیونی قوتوں کے ساتھ ہیں۔ مجھے یاد پڑتا ہے جب پرانا طاہر القادری برطانیہ آیا تھا تو اس نے ایک بڑا اہم جملہ کہا، یہ سنیے ذرا۔ چونکہ یہ اجتماع تحریک منہاج القرآن کے زیر اہتمام ہو رہا ہے، یہ پس منظر جو سمجھانا چاہتا ہوں، یہ پس منظر تحریک منہاج القرآن کی فکر کی بنیاد ہے۔ ایک قافلہ تھا، وفد تھا، حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں حاضر ہو کر مینا کے میدان میں اس نے قبول اسلام کیا۔ یہ بہت بڑی ایک جماعت آئی سرزمین یثرب سے جس نے مینا میں آ کے قبول اسلام کیا۔ سیرت ابن ہشام میں آتا ہے کہ عباس بن عبادہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ موجود تھے، سربراہ تھے قافلے کے، وفد کے۔ جب وہ بیعت کرنے لگے، حضرت عباس بن عبادہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہوئے، جب لوگ آپ کے دست اقدس میں ہاتھ دے کر بیعت کر رہے تھے، قبول اسلام کی بیعت کر رہے تھے، کلمہ پڑھ رہے تھے، انہوں نے کھڑے ہو کے اپنے لوگوں سے، یثرب سے آئے ہوئے وفد کو مخاطب کیا اور فرمایا، تم اسلام کے نام پر بیعت کر رہے ہو اور اپنے ہاتھ تاجدار کائنات صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ہاتھوں میں دے رہے ہو، تمہیں معلوم ہے کہ بیعت اسلام کا معنی کیا ہے؟ یہ جو بیعت کر رہے ہو اسلام کی، معلوم ہے کہ بیعت اسلام کی ہے کیا؟ کہیں یہی نہ سمجھ لینا کہ خالی 5 وقت نماز پڑھنے اور سال کے رمضان میں روزے رکھ لینے اور حج کو چلے جانے اور کسی وقت تسبیح اللہ اللہ کی کر لینے کا، خالی یہی کام ہی سارا اسلام ہے۔ یہ اتنا سستا سودا نہیں ہے، اتنا سستا سودا نہیں ہے۔ تو بیعت کرنے سے پہلے جان لو کہ اسلام کی بیعت ہے کیا۔ وہ چونکے فرمانے لگے، انکم تبایعون علی حرب الاحمر والاسود من الناس، لوگوں تم جو دست مصطفیٰ میں ہاتھ دے کر بیعت کر رہے ہو، اسلام کے نام پر بیعت کرنے کا معنی یہ ہے کہ ہر سرخ و سفید سامراج، تمام باطل اور طاغوتی طاقتیں، سرخ اور سفید، ہر وہ شخص اور ہر وہ قوت جو دین اسلام کی دشمن ہے، اس کے خلاف برسرے پیکار ہو جانے کا نام اسلام کی بیعت ہے۔ آج سے سکھ اور چین کی نیندیں ختم، سکھ اور چین کی نیندیں ختم، دکھ کی راہ شروع، پھولوں کی سیجیں ختم، کانٹوں بھری راہ شروع، آرام، چین اور سکون ختم۔ جب تک اسلام کا جھنڈا بلند ہو کر لہرا نہ لے، اس وقت تک آرام حرام۔ یہ ہے اسلام کی بیعت۔ اور ہر باطل طاغوتی استعماری طاقت کے خلاف جنگ مول لے لینا، ہر دین کے دشمن کو اپنا دشمن بنا لینا، اگر یہ سودا قبول ہے تو حضور علیہ السلام کے ہاتھوں میں ہاتھ دے کر بیعت کر لو۔ ایک شہادت گہے الفت میں قدم رکھنا ہے، لوگ آسان سمجھتے ہیں مسلمان ہونا۔ یہ بیان میں مختصر کرتے ہوئے صرف یہ اشعار آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں کہ خرد نے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل، دل و نگاہ مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں، یہ حکمت ملکوتی، یہ علم لاہوتی، حرم کے درد کا درما نہیں تو کچھ بھی نہیں، یہ ذکر نیم شبی، یہ مراقبے، یہ سرور، تیری خودی کے نگہباں نہیں تو کچھ بھی نہیں۔ اگر تمہارے اندر غیرت ایمانی نہیں
تو پھر یہ مراقبے، یہ ذکر و اذکار، یہ نمازی پیدا کرنا، یہ سارا ایک فراڈ ہے، یہ دھوکہ دہی ہے۔ یہ غوث الاعظم کے کانفرنسز میں یہ کہنا کہ غوث الاعظم وہ تھے جنہوں نے صلیبی جنگوں کے لیے اپنے بیٹوں کو بھیجا، تو میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ وہ تو غوث الاعظم تھے، تم کون ہو؟ تمہاری زندگی میں اسی فلسطین کے اوپر حملے ہو رہے ہیں، فلسطینیوں کو کچلا جا رہا ہے، نہ اسپتال محفوظ، نہ شاہراہیں محفوظ، نہ پناہ گاہیں محفوظ، نہ مساجد محفوظ، نہ خانقاہیں محفوظ، نہ مدرسے محفوظ، کوئی پناہ نہیں رہ گئی جہاں پہ حملہ نہیں ہو رہا۔ لیکن ان حالات کے اندر ایک تنظیم ایسی ہے جو مسلمانوں کی نمائندگی کی دعوے دار ہے، لیکن اس کا سربراہ اور وہ ساری تنظیم خاموش ہے، اور اس کی خاموشی آپ کی منافقت پر سوالیہ نشان ہے کہ جو آپ کہتے تھے وہ آپ ہے نہیں ہیں، اور جو آپ ہیں وہ ایک شرمناک کردار ہے۔ میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو موت سے پہلے توبہ کی توفیق دے، اور شاید وہ وقت آئے کہ آپ کے اندر ایمان کی چنگاری جاگے اور غیرت ایمانی بھی جاگے۔ شکریہ۔